ناظرین پردہ لگانے کے لیے جو سریے ضرورت ہوتے ہیں نا، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے پردے لگے ہوئے بڑے خوبصورت، اس طرح آپ وہاں بھی دیکھیں گے وہاں بھی لگے ہوئے ہیں، تو ان خوبصورت پردوں کے لیے اوپر جو آپ ڈنڈا دیکھ رہے ہیں یہ لگایا جاتا ہے۔ اب یہ ہمارا ایک جو ہے ٹوٹ گیا ہے، آپ سرے پہ بڑا خوبصورت سا یہ لگایا جاتا ہے، تو یہ خوبصورت مطلب ہے لٹو اس کو کہا جاتا ہے، ویسے ٹوٹ گیا ان شاء اللہ، لیکن نئے اور پڑے ہیں ان شاء اللہ وہ لگا دیں گے۔